بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی چینل زکیہ ہوم کریشن۔ کیسے ہیں فرینڈ؟ امید کرتی ہوں آپ خیریت سے ہی ہوں گے۔ آج بہت ہی خوبصورت ویڈیو لے کر آئی ہوں۔ برائڈل مہندی ڈیزائن ہے، پاؤں کے مہندی ڈیزائن ہیں، بہت ہی خوبصورت ہیں، فل پاؤں کے ہیں اور ہاف بھی پاؤں کے ہیں اور کچھ نیلز تک ہیں، جو بہت ہی خوبصورت اور سٹائلش ہیں۔ آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں بہت ہی خوبصورت مہندی ڈیزائن، جو کہ بہت ہی اسپیشل ہیں، بہت ہی خوبصورت ہیں، پریٹی ہیں اور بہت پاپولر ڈیزائن ہے۔ آئی ہوپ کہ آپ اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں گے، کیونکہ آپ بہت ہی خوبصورت مہندی ڈیزائن دیکھنے والے ہیں، وہ بھی برائڈل مہندی ڈیزائن، بہت ہی خوبصورت مہندی ڈیزائن۔ اور ویورز، آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ آپ اس ویڈیو میں دیکھیں گے، کچھ ویڈیو میں، سب میں نہیں، کچھ ویڈیو میں آپ دیکھیں گے نیل آرٹ بھی، مہندی لگائی ہوئی ہے پاؤں پہ اور نیل آرٹ بھی ہے، تو اور زیادہ خوبصورت مہندی خوبصورت لگ رہی ہے۔ اس کے علاوہ آپ اس ادھر دیکھیں گے بہت ہی خوبصورت، بہت ہی سٹائلش مہندی ڈیزائن، اور جو اسپیشلی برائڈل کے لیے ہے، یا آپ جس شادی کے دن کے لیے، یا پھر آپ کسی شادی کے بعد کہیں دعوت وغیرہ پر جاتے ہیں تو آپ کے پاؤں پہ مہندی لگی ہوئی ہے، تو آپ نے کیسے شوز پہننے ہیں، کیسے سینڈل پہننے ہیں، کچھ ویڈیو میں نے وہ بھی شیئر کیا ہے۔ آئی ہوپ کہ آپ کو میرے یہ آئیڈیاز پسند آئیں گے، اور آپ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ اس کے علاوہ میں نے کچھ پازیب بھی دکھائی ہیں، کچھ پاؤں کی انگوٹھیاں بھی ہیں، جو کہ زیادہ خوبصورت لگ رہی ہے مہندی ان سب میچنگ کے ساتھ۔ بہت لائٹ میں بھی پازیب ہے اور کچھ سٹائلش بھی ہے، کہ آپ کو وہ سب پسند آئیں گی اور بہت ہی خوبصورت مہندی ڈیزائن بھی پسند آئیں گے۔ فلاور میں ہے اور کچھ جال کے ساتھ ہے، بہت ہی خوبصورت ڈیزائن ہے۔ آئی ہوپ کہ آپ یہ سب ڈیزائن آپ کو پسند آئیں گے، اور آپ اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ اس ویڈیو کو اور اس چینل کو شیئر کریں گے، اور اپنے آپ بھی اور آپ کے دوست بھی اس ویڈیو کا، اس چینل کا وزٹ ضرور کیجئے، کیونکہ آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی اسٹائلش ورلڈ اوور دا ورلڈ فیشن، وہ بھی ڈریسز کے متعلق۔ اس کے علاوہ بہت ہی اسٹائلش، بہت ہی خوبصورت لیدر بیگ دیکھتے ہیں، اور فینسی بیگ بھی دیکھتے ہیں، اور کلچ بھی کی ویڈیو بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ اس کے علاوہ آپ جولری دیکھتے ہیں، ایئر رنگس کی دیتی ہوں اور نیکلس کی دیتی ہوں، اور اس کے علاوہ رنگ کی، تقریباً سب جولری میں دیتی ہوں آپ کے ساتھ۔ اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں شوز کے ساتھ مہندی ڈیزائن، کہ آپ کا کون سا مہندی ڈیزائن ہے اور آپ اس پہ کس طرح کے شوز یا آپ سینڈل پہنتے ہیں جو کہ خوبصورت لگتے ہیں۔ اس وقت پازیب کے ساتھ دیکھ رہے ہیں، بہت ہی خوبصورت پازیب اور بہت ہی خوبصورت۔ اور اگر آپ نے پمپس پہننی ہے یا تو پھر کس طرح کی لینی ہے، اگر آپ نے ہیل پہننی ہے تو کس طرح کے ڈیزائن بنائیں گے۔ آئی ہوپ کہ آپ کو یہ آئیڈیاز میرے پسند آئیں گے۔ آپ اس چینل پر دیکھ سکتے ہیں بہت ہی خوبصورت ہوم ریمیڈیز، جس میں آپ کی سکن اور آپ کے ہیئر کے متعلق معلومات ہوں گی اور ان کا سولوشن بھی ہوگا۔ اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں بہت ہی خوبصورت سمپل ڈیزائن مہندی کے، اور بہت ہی خوبصورت نیل آرٹ کے ساتھ بھی بہت ہی خوبصورت ویڈیو ہے، اور بہت ہی خوبصورت۔ آپ انشاءاللہ، آپ کو یہ چینل بھی پسند آئے گا، آپ اس چینل کا وزٹ ضرور کیجیے۔ بہت ہی خوبصورت ویڈیوز ہیں جہاں آپ ڈیزائن میگزین میں دیکھتے ہیں یا پھر گوگلز پہ ڈھونڈتے ہیں، لیکن اگر آپ اس چینل کا وزٹ کریں گے تو آپ کو وہ سب چیزیں جو آپ فیشن کے متعلق دیکھتے ہیں میگزین وغیرہ میں، تو وہ آپ کو یہاں سے مل جائیں گے۔ بہت ہی خوبصورت اس وقت مہندی ڈیزائن ہے، اور جو آپ کو بہت ہی خوبصورت لگیں گے۔ برائڈل بہت ایک بار ہی بنتی ہے، اس کے لیے بہت خوبصورت مہندی ڈیزائن ہونے چاہیے، اور ان کا کلر بھی بہت خوبصورت ہونا چاہیے۔ اس لیے مہندی، میں یہی ہر بار اپنی ویڈیو میں بتاتی ہوں کہ مہندی جو ہے کوالٹی وائز بہت اچھی ہونی چاہیے، اور مہندی کا ڈیزائن بھی بہت خوبصورت ہونا چاہیے۔